بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پاکستان ٹائمز میں خوش آمدید. ریحام خان کی کتاب برطانیہ سے شائع ہوئی تو حتی عزت کا دعویٰ کروں گی جمائما. مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی لازمی پریس کریں, اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز اسے لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. عمران خان کی سابقہ اہلیہ جمائما کا کہنا ہے کہ اگر ریحام خان کی کتاب برطانیہ سے شائع ہوئی تو حتی عزت کا دعویٰ کروں گی. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی سابقہ بیوی ریحام خان کی کتاب متنازع کے معاملے پر ان کی پہلی اہلیہ جمائما عمران خان کے دفاع کے لیے سامنے آ گئی. جمائما نے ریحام خان کے خلاف عدالت جانے کا اعلان کرتے ہوئے اگر ریحام خان کی کتاب برطانیہ سے شائع ہوئی تو حتی عزت کا دعویٰ کروں گی. سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے جمائما نے کہا کہ ریحام خان کی کتاب برطانیہ میں شائع ہونے کے قابل نہیں, یقین ہے کہ ایسی کتاب برطانیہ میں شائع نہیں ہو سکتی, تاہم کتاب اگر برطانیہ میں شائع ہوئی تو اپنے 16 سال کے بیٹے کے توس سے ہٹ جانے کا دعویٰ کروں گی.